अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। अगर किसी शख्स की शादी में बहुत मुश्किलात आ रही हों और वो पैसे देकर ज़िना करना चाहे तो कर सकता है? नहीं जनाब, हराम है। फ्री फोकट का ज़िना भी हराम, पैसे दे के ज़िना करना भी हराम, कबीरा गुनाह है, बहुत सख्त। अल्लाह को ज़िना से नफ़रत है। तभी कुरान ने हुक्म दिया कि जो गैर शादीशुदा मर्द या औरत ज़िना करे तो हुकूमत को हुक्म दिया कि चौक में इनको 100 कोड़े मारो, और शादीशुदा ज़िना करे तो रजम करो इनको। बहुत सख्त गुनाह है ये, तो किसी सूरत में जायज़ नहीं है। जो शादी में अगर मुश्किलात पेश आ रही हैं तो उसका भी अल्लाह ने हल बताया। वल यस्ताफ़िफ़िल्लज़ीन ला यजिदून निकाहन हत्ता युग़नियहुमुल्लाहु मिन फ़ज़ली। सूरह नूर में अल्लाह फरमाते हैं कि जिनके लिए निकाह का बंदोबस्त नहीं हो रहा वो पाकदामनी से रहें, और अल्लाह ने उम्मीद दिलाई है कि इंशाअल्लाह अल्लाह बंदोबस्त करा देगा उनका। तो गुनाह करने की इजाज़त नहीं है। मोहम्मद आबिद के पीके से हदीस में आता है कि जिसने फ़जर और असर की नमाज़ पढ़ी वो जहन्नम में नहीं जाएगा। क्या ये हदीस सही है? मेरे इल्म में नहीं है। कुरान कहता है कि वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिनह इन्नल्लज़ीन यक्सिबूनल इस्म सयुजज़ौन बिमा कानू यक़तरिफ़ून, कि ज़ाहिरी और बातनी गुनाहों को छोड़ो, क्योंकि जो लोग गुनाह कमा रहे हैं अनकरीब उनको उस गुनाह का बदला मिलेगा। तो गुनाह कोई भी हो उसकी सज़ा मिलती है, इसलिए कबीरा गुनाह से बहरहाल बचना ज़रूरी है। और अगर ऐसी कोई रिवायत है भी कि जिसने असर और फजर पढ़ी जहन्नम में नहीं जाएगा, तो उससे फिर मुराद ये होगा कि सगीरा गुनाह से अगर बचता हो, कबीरा गुनाह से अगर बचता हो तो फिर ये एक फ़जीलत की बात होगी, लेकिन कबीरा गुनाह बहरहाल इंसान को जहन्नम में लेके जाता है। मैं एक गुनहगार आदमी था, सारी ज़िंदगी नमाज़ें नहीं पढ़ीं, क्या हज करने से माफ़ी मिल जाएगी? अगर देखें, नमाज का जान कर क़ज़ा करना कबीरा गुनाह में आता है, और सारी ज़िंदगी नहीं पढ़ी है तो अकबरुल कबाइर हुआ। तो इसलिए तौबा इस्तिग़फ़ार करें, अल्लाह से खूब गिड़गिड़ाएँ, और उम्मीद है इंशाअल्लाह आपने हज में अल्लाह से खूब गिड़गिड़ा के अरफ़ात में माफ़ी मांगी होगी। तो हदीस में आता है कि हज सारे गुनाहों को साफ़ सुथरा कर देता है। ऐसे हो जाता है जैसे आज बच्चा पैदा हुआ है, जैसे मासूम होता है ना गुनाहों से पाक। उसकी वजह यही है कि अरफ़ात में अक्सर लोगों को तौबा की तौफ़ीक़ मिल जाती है, गिड़गिड़ा के दुआएँ मांगते हैं। तो अगर आपने अरफ़ात में अपनी नमाज़ों की माफ़ी मांगी अल्लाह ताला से, तो इंशाअल्लाह वो गुनाह आपका माफ़ हो गया होगा। और अगर नहीं मांगी तो अब मांग लें, तौबा से गुनाह माफ़ होते हैं। खूब अल्लाह के सामने रोएं, रोना नहीं आता, रोने की कोशिश करें, और तो अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है। और अब फिर क़ज़ा भी शुरू कर दें उन पुरानी नमाज़ों की। आइंदा तो नमाज़ पढ़ें, लेकिन पिछली भी नमाज़ों की क़ज़ा शुरू कर दें अब आप। तो रोज़ाना एक दिन की नमाज़ें पिछली क़ज़ा कर लिया करें और हिसाब लगा के रख लें। तो जितनी ज़िंदगी में हो गई, नहीं हुई तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला माफ़ कर देगा। 2 दांत से कम का बछड़ा ज़बह करके खाना कैसा है? क्योंकि क़ुरबानी में 2 दांत से कम के बछड़े ज़बह करना जायज़ नहीं है क्या? देखें, बछड़ा, गाय, इनके लिए 2 साल का होना ज़रूरी है, 2 दांत का होना ज़रूरी नहीं है। 2 दांत को लोग इसलिए चेक करते हैं कि 2 दांत अगर निकल आए ना तो यकीन हो जाता है कि ये 2 साल पूरे कर चुका है, ये जानवर 2 साल का हो चुका है, इसलिए लोग दांत देख रहे होते हैं। वरना शरीयत में 2 साल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उम्र बताई है वो 2 साल बताई है। तो अगर आपको यकीन है कि ये 2 साल का हो चुका है, या गालिब गुमान है करीब बा यकीन, तो भी वो उसकी क़ुरबानी जायज़ है। लेकिन अगर 2 साल से कम का है तो फिर जायज़ नहीं है। बकरे के लिए 1 साल है। अगर अरबी में लिखा हुआ कुरान पढ़ने में अटक अटक कर पढ़ा जाता हो और गलतियां भी हो जाती हों, तो क्या हिंदी में लिखा हुआ कुरान पढ़ना जायज़ है? भाई, हिंदी में कुरान को लिखना ही जायज़ नहीं है। कुरान अरबी रस्मुल ख़त में है, और अरबी रस्मुल ख़त ही में उसको लिखा जाएगा, उसको चेंज करने की इजाज़त नहीं है। तो इसलिए अरबी सीखें, कुरान पढ़ना सीखें अरबी रस्मुल ख़त में। हाँ, तर्जुमा हिंदी में भी हो सकता है, उर्दू में भी हो सकता है, इंग्लिश में भी हो सकता है, लेकिन कुरान के रस्मुल ख़त को तब्दील नहीं किया जा सकता। मोबाइल की स्क्रीन पर अल्लाह के नाम की तस्वीर लगाना कैसा है? जायज़ है। अलबत्ता जब बैतुल खला वगैरह में जाएँ तो स्क्रीन अक्सर बंद ही होती है, तो उसका एहतमाम करें कि स्क्रीन को बंद रखें। शहजान साहब इंडिया से, अगर कोई शख्स फ्लेवर वाला हुक्का रोज़ रोज़ पीता हो तो ये भी नशे की कैटेगरी में आएगा? भाई, नशे की कैटेगरी में आएगा नहीं आएगा, ये इसका मदार इस पर है हुक्के में डाल के अला है। खाली फ्लेवर डालने से थोड़ी हो जाता है नशा या कुछ नुकसान उसमें। तो तंबाकू
ڈالنے سے ہوتا ہے. تو تمباکو جائز ہے, ناپسندیدہ ہے. باقی اس میں کیا ڈال رہے ہیں یہ تو آپ بتائیں گے کہ اس حقے میں کیا ڈال رہے ہیں, تو میں یعنی فتویٰ دے سکوں گا, بتا سکوں گا کہ اس کا پینا جائز ہے یا نہیں ہے, نشے میں آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. اگر کسی سے محبت ہو جائے اور ان سے ہم نہ ہونے کے برابر ملاقات کریں اور وہ بھی پردے میں, تو کیا یہ جائز ہے؟ نہیں, جائز نہیں ہے. کسی نامحرم سے محبت ہو جائے تو سوائے آپ کے پاس نکاح کا پیغام بھیجنے کے اور کوئی آپشن نہیں ہے, پیغام بھیج دیں. ہاں ہو جائے تو ٹھیک ہے, نہیں ہو جائے تو بالکل کنارہ کشی اختیار کر لیں, کیونکہ اللہ نے زنا سے نہیں بلکہ زنا کے قریب جانے سے بھی منع کیا ہے. لا تقربوا الزنا, اللہ کہتے ہیں زنا کے قریب بھی مت پھٹکو. تو کسی غیر محرم کے سے بلا وجہ پردے میں بھی جا کے مل رہے ہوں, آپ فون پہ بات کر رہے ہوں, تو یہ سب چیزیں انسان کو زنا کے قریب لے کے جاتی ہیں. تو اس لیے ناجائز ہے, حرام ہے, آپ اس سے اجتناب کریں. بینک میں کسی کمپنی کے تھرو آئی ٹی کا کام کرنا جائز ہے یا نہیں؟ آئی ٹی کا کام میں کیا کر رہے ہیں؟ اگر کوئی ان کو کوئی سافٹ ویئر بنا کے دے رہے ہیں, آئی ٹی کے کام میں تو بہت سارے کام ہوتے ہیں نا, ایسا سافٹ ویئر بنا کے دینا جو سودی کاموں کے علاوہ کسی اور میں استعمال ہی نہ ہو سکتا ہو, تو وہ تو ناجائز اور حرام ہے. تو ڈیٹیل لکھ کے دیں گے تو میں فتویٰ دے سکتا ہوں. اصولی بات یہی ہے کہ سودی معاملے میں اگر آپ کی انوالومنٹ ہو رہی ہے ڈائریکٹ, تو جائز نہیں ہے. اور اگر آپ ڈائریکٹ کسی سودی معاملے میں انوالو نہیں ہو تو پھر جائز ہے. جیسے کہ بینک میں اگر کسی بینک میں جو ہے نا ٹیوب لائٹ خراب ہو جاتی ہے, بلب خراب ہو جاتا ہے, الیکٹریشین آ کے اس کو ٹھیک کر دیتا ہے. فرنیچر خراب ہو گیا تو کارپینٹر آ کے اس کو ٹھیک کر دیتا ہے, تو یہ جائز ہے کیونکہ اس کے سود سے کوئی براہ راست انوالومنٹ نہیں ہے. تو ایسے ہی کمپیوٹر خراب ہو جاتا ہے یا کوئی سافٹ ویئر بنا کے دینا ہے ان کو, اور وہ براہ راست وہ ایسا سافٹ ویئر جو سود کے علاوہ بھی بیسیوں کاموں میں استعمال ہو سکتا ہے, تو جائز ہے آپ کے لیے پھر. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کیسا ہے وہ آپ مجھے بتائیں گے تو میں جواب دے سکتا ہوں. یعنی خلاصہ یہی ہے کہ سودی معاملے میں ڈائریکٹ انوالومنٹ یہ کسی طرح سے جائز نہیں ہے. اس پہ جو آمدن ملے گی وہ بھی حرام ہوگی, اور اگر آپ کا سود سے براہ راست کوئی لینا دینا نہیں ہے تو پھر جائز ہے. میں جاب کرتی ہوں اور مجھے جاب کے دوران جوڑا باندھ کے رکھنا ہوتا ہے, کیا جوڑا باندھ کر نماز ہو جائے گی؟ جوڑا سر کے پیچھے باندھنا جائز ہے, سر کے اوپر باندھنا جائز نہیں ہے. تو پیچھے باندھ لیا تو پھر نماز ہو جائے گی, کوئی حرج نہیں ہے. اگر منی کا ٹیسٹ کرانے کے لیے مشت زنی کرنی پڑے تو کیا یہ جائز ہے؟ نہیں, جائز نہیں ہے یہ. اگر اسپم چیک کرنے ہیں کہ اس میں اولاد کے جرثومے کم ہیں یا زیادہ ہیں, جیسے بے اولاد لوگوں کو ٹیسٹ کرانا پڑتا ہے, تو پھر یہی ہے کہ زوجہ کے ساتھ مباشرت کی جائے اور پھر ڈسچارج جب ہو تو وہ اسپم جو ہے وہ ڈاکٹر کے حوالے کر دیے جائیں. یہی ایک راستہ ہے, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ٹھیک نہیں ہے. افتخار صاحب انڈیا سے, کافر ملک میں جو مسلمان فوجی جنگ کے دوران مرتے ہیں وہ بھی شہید ہوں گے؟ نہیں جی, وہ شہید نہیں ہوں گے. البتہ یہ ضرور ہے کہ اگر کافر ملک تھے اور ایگریمنٹ ہوا اس ملک کی فوج میں ہیں اور وہ فوج ظلم بھی نہیں کر رہی کسی مسلمان کنٹری کے خلاف, تو صرف اس ملک کے دفاع کے لیے اگر کوئی لڑتا ہوا مر جاتا ہے تو وہ موت بری موت نہیں کہلائے گی, کیونکہ ایگریمنٹ کا حصہ ہے. کہ بھئی اس کی مثال ایسے جیسے کسی کافر نے کسی مسلمان کو چوکیدار رکھ لیا, کوئی کروڑپتی کافر ہے تو اس کے لیے جائز ہے اپنے گھر میں کسی کو بھی وہ چوکیداری پہ رکھ سکتا ہے یا ڈیفنس کے لیے رکھ سکتا ہے, گارڈ رکھ سکتا ہے. تو اگر کسی کافر نے سیکیورٹی گارڈ رکھ لیا کسی مسلمان کو اور وہ مسلمان اس کافر کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے تو یہ موت بری موت نہیں کہلائے گی, کیونکہ بلکہ اس لحاظ سے شہادت کی موت ہی کہلائے گی کہ مظلوماً مارا گیا ہے, کیونکہ جو ظلماً مارا جاتا ہے وہ بھی شہید ہی کہلاتا ہے. ہاں, اگر وہ کافر کسی پہ ظلم کر رہا تھا اور ظلم کرنے کے لیے سیکیورٹی گارڈ کو استعمال کرتا ہے تو پھر سیکیورٹی گارڈ کے لیے جائز ہی نہیں ہے اس کافر کا ساتھ دینا. تو ایسے کسی غیر مسلم کنٹری میں اگر کوئی ان کی آرمی کو جوائن کرتا ہے تو یہ حرام ناجائز نہیں ہے, تنخواہ بھی جائز ہوگی. اگر مارا گیا تو وہ موت بھی کوئی حرام موت نہیں کہلائے گی. ہاں, اگر وہ کافر ملک اپنی فوج کے ذریعے کسی ملک پہ ظلم کر رہا ہے, ناجائز چڑھائی کر رہا ہے یا کسی مسلمان کنٹری سے لڑ رہا ہے, پھر اس کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ وہ اپنے کنٹری کا دفاع کرے, کیونکہ مسلمان کے خلاف لڑنا, مسلمان ملک پہ چڑھائی کرنا, یعنی خلاصہ یہ نکلا کہ ظلم. تو ظلم میں کسی کی بھی آپ تعاون نہیں کر سکتے.
اپنے باپ کے ساتھ تعاون نہیں کر سکتے ظلم میں تو کنٹری کے ساتھ کیسے تعاون کر سکتے ہیں؟ تو کنٹری اگر ظلم کر رہا ہے کسی دوسرے ملک پہ تو پھر کسی کے لیے بھی اپنے کنٹری کا ساتھ دینا ایسے موقع پہ شرعاً جائز نہیں ہے. نہ والدین کا ساتھ دینا جائز ہے، نہ دوستوں کا ساتھ دینا جائز ہے، نہ قوم کا ساتھ دینا جائز ہے، نہ کنٹری کا. تو اگر یقین ہو جائے نا کہ یہ واقعی ظلم میں ہمیں استعمال کر رہے ہیں تو اسپیسیفک اس موقع پر پھر جائز نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے کوئی غیر مسلم ملک بولے کہ یہ کیا، یہ تو ملک سے کیے ہوئے معاہدے کے خلاف ہے. بھائی کسی نے سیٹھ کے ساتھ معاہدہ کر لیا کہ ہر موقع پہ تمہارا ساتھ دوں گا، اب سیٹھ اس کے غریب پہ ظلم کروا رہا ہے، بولا اس غریب کو گولی مار دو، تو یہ کہاں سے جائز ہو گیا بھائی کہ آپ اپنے باس کے کہنے پر کسی مظلوم کو بلا وجہ جا کے قتل کر دیں؟ تو ایسے ہی کسی بھی چاہے مسلمان ملک کا فوجی ہو یا غیر مسلم ملک کا فوجی ہو، کنٹری کے کہنے پر کسی پہ ظلم کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے.